अक्सर लोगों में तकब्बुर होता है, लेकिन उनका नफ्स उनको पता नहीं चलने देता। लफ्ज़ों के दांत नहीं होते, मगर ये काट लेते हैं। कोई नहीं देखता कि आप किसी के लिए कितना करते हैं। वो सिर्फ वो ही देखते हैं जो आप नहीं करते हैं। हर चीज़ का सदका होता है, और अकल का सदका ये है कि जाहिल की बात को बर्दाश्त किया जाए। किसी इंसान के किरदार की मजबूती का तभी पता चलता है जब वो मौका होने के बावजूद बुराई से बचा रहे। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है जो आपको इतना एक दिन किसी और के हाथों जरूर मिलेगा। जो शख्स आपसे सच्ची मोहब्बत करता होगा, वो बहुत सी चीजों पर आपसे नाराज होगा, गुस्सा करेगा, लेकिन कभी आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। दुनिया में किसी अच्छे इंसान को तलाश मत करना, बल्कि खुद अच्छे इंसान बन जाना। हो सकता है आपकी इस काम से किसी और की तलाश खत्म हो जाए। कौमें अगर फहाशी से तबाह होती तो यूरोप ज़मीन बूस हो चुका होता। कौम जुल्म और नाइंसाफ़ी के सबब बर्बाद होती हैं। अगर कभी किसी महफिल में आपकी तजलील की जाए तो सख्त से सख्त जवाब ना सोचो, बल्कि बेहतरीन जवाब सोचो, क्योंकि इखलाक बहुत कमाल की चीज़ है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी पीठ पीछे आपकी तारीफ करें, तो फौरन फौत हो जाएं, क्योंकि जीते जी ऐसा हरगिज मुमकिन नहीं। जिंदगी उन लोगों पर अपना वक्त ज़ाया करने के लिए बहुत मुख्तसर है जो आपकी इज्जत, तारीफ और कदर नहीं करते। इंसान को उसके हालात नहीं, ख्यालात परेशान करते हैं। हालात तो वक्त के साथ साथ बदलते रहते हैं, लेकिन ख्यालात को बदलना आसान नहीं होता। ज़्यादा समझदार और ज़्यादा बेवकूफ़ में कोई फ़र्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। अदब का दरवाज़ा इतना छोटा और तंग होता है कि इसमें दाखिल होने के लिए सर को झुकाना पड़ता है। शदीद दुख होता है जब हम किसी अंधे पर एतमाद करें और वो साबित कर दे कि हम वाकई अंधे हैं। इंसान गैरों से मिली इज्जत और अपनों से मिली जिल्लत कभी नहीं भूलता। इंसान परेशान होता है तो रास्ता बदल लेता है, मंजिल बदल लेता है, दोस्त बदल लेता है, इरादा बदल लेता है, लिबास बदल लेता है, हत्ता कि घर भी बदल लेता है, मगर अफसोस खुद को नहीं बदलता। जिस माशरे में सब चलता हो, फिर वो माशरा मुश्किल से ही चलता है। जिंदगी में ऐसे बन जाओ कि अगर लोग आपके बारे में बुरा बोलें तो कोई भी उनका यकीन ना करे। रिश्ता बचाने के लिए इंसान झुक सकता है, लेकिन झुकने की भी एक हद होती है। लिहाजा ताल्लुक वो ही बचते हैं जहाँ दोनों एहसास करने वाले हों।
ایک عقلمند شخص کی سب سے بہترین عادت یہ ہے کہ وہ ضرورت یا دلیل کے بغیر بات نہیں کرتا۔ کسی کو معاف کر کے اچھے ضرور بنو، لیکن اس پر دوبارہ اعتبار کر کے بے وقوف مت بنو۔ 4 غلطیوں سے ہمیشہ بچو۔ شریف کو بے وقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مند مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو اور مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ اگر کوئی بلا وجہ آپ کا دشمن بن جائے تو مان لیجئے آپ میں کچھ خاص ہے، سامنے والا حسد کا شکار ہے۔ اچھا ہونے یا اچھا بننے کے باوجود کسی نہ کسی کی کہانی میں ہم برے ہوتے ہیں۔ وقت سے پہلے اور قسمت سے زیادہ کبھی نہیں ملتا ہے۔ مجھے ان لوگوں کی پرواہ نہیں جو میرے دشمن ہیں، محتاط ان لوگوں سے رہتا ہوں جو میرے ساتھ ہوتے ہوئے بھی ذہن میں بغض اور نفرت رکھتے ہیں۔ ایک پاک اور نیک عورت سے زیادہ قیمتی زیور میں نے آج تک نہیں دیکھا ہے۔ ضرورت کی چیز جب ضرورت سے زیادہ ملے تو وہ بھی غیر ضروری ہو جاتی ہے۔ ہم ایک ایسے دور میں رہتے ہیں جہاں ذہین لوگوں کو خاموش کر دیا جاتا ہے تاکہ بے وقوف لوگ ناراض نہ ہوں۔ وہ غلطی سب سے بڑی غلطی ہے جس کے غلط ہونے کا احساس تک نہ ہو۔ دنیا میں سب سے مخلص شخص آپ کا والد ہوتا ہے۔ آپ کا بھلا صرف ایک ہی شخص کر سکتا ہے اور وہ ہیں آپ خود۔ ہمیشہ یہی ظاہر کرو جیسے کچھ نہیں ہوا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ رب کی تقسیم سے اختلاف رکھنا حسد ہے۔ اگر اچھے انسان کو برا کہنے والا شخص آپ کو اچھا لگے تو یقیناً آپ ایک اچھے انسان نہیں ہیں۔ ہر وہ شخص جو آپ کو محبت کی نظر سے دیکھتا ہے ضروری نہیں کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہو۔ مرد کی کامیابی کے پیچھے ماں کے سوا کوئی دوسری عورت نہیں ہو سکتی، کیونکہ دوسری عورت ایک کامیاب مرد ڈھونڈتی ہے۔ جس کے ساتھ چلو اس کو پتہ چلنا چاہیے اور جس کے خلاف چلو اس سے بھی پتہ چلنا چاہیے۔ درمیانی راستہ منافقت کا ہے۔ اگر 1000 منافق مل کر تمہاری جڑیں کاٹ بھی دیں اور اگر کوئی ایک اچھا خاندان ہے اور مخلص دوست آپ کو سہارا دیے ہوئے ہو تو یقین مانیں آپ کبھی گر نہیں سکتے۔ اپنی غلطی جلدی ہی تسلیم کر لینی چاہیے اور جب آپ درست ہوں تو خاموش رہا کریں۔ ایک لباس ایسا ہے جو دنیا کے ہر خطے کے انسان پر سج جاتا ہے اور وہ ہے مسکراہٹ۔ اگر کوئی انسان ہماری وجہ سے پریشان ہے تو سمجھ لیں ہمارے سارے سجدے بیکار ہیں۔ آپ جس کو یاد کر کے رو رہے ہوتے ہیں وہ کسی اور کو خوش کرنے میں مصروف ہوتا ہے۔ عبادت کا اثر اگر مسجد سے باہر کے معاملات میں نظر نہ آئے تو وہ عبادت نہیں بلکہ عادت ہے۔
ماضی چاہے جیسا بھی ہو، اس کی یاد ہمیشہ خوشگوار ہوتی ہے۔ ماضی چاہے جیسا بھی ہو، اس کی یاد ہمیشہ خوشگوار ہوتی ہے۔ مصیبتیں انسان کو کمزور نہیں کرتی، بلکہ آپ کی طاقت کو سامنے لاتی ہیں۔ جتنا زیادہ سوچو گے اتنا زیادہ اذیت میں رہو گے۔ عزت کا رشتہ محبت سے بہت زیادہ ہوتا ہے۔ مایوسی ممکن کو بھی ناممکن بنا دیتی ہے۔